میں نے ایک ایرانی سے ایک فکرہ سنا تھا, مجھے قیامت تک وہ فکرہ نہیں بھولے. سن 1998 میں میں بی بی کی بارگاہ میں کھڑا تھا, چھپ چھپ کے لوگ اشارہ کر کے ایک دوسرے کو کہتے تھے وہ تو سامنے پتھر پڑے ہیں. رات کی قسم میں نے ایرانی کا جو فکرہ سنا تھا مجھے قبر میں بھی نہیں بھولے گا. ایرانی کا رخ تھا بی بی کی قبر کی طرف, اچانک پیچھے مڑا تو سامنے رسول کا روضہ تھا. آواز دے کے کہتے یا رسول اللہ کبھی ایران آ کر دیکھ, تیرا ایک بیٹا علی رضا ہمارا مہمان بنا تھا. مولا آ کے دیکھ ہم ایرانیوں نے تیرے رضا کا روضہ کیسے بنایا. مولا ہم نے سونے کے گنبد بنا دیے تیرے رضا کے. پھر منہ پہ ماتم کر کے ایرانی نے وہ فکرہ کہا ہے. مجھے اس بندے پہ حیرت ہوگی جو کہلائے شیعہ اور ہائے نہ کرے. ایرانی ماتم کر کے کہتے ہیں کیا ہوتا تیری زہرا بھی ایران آ جاتی, ہم بیٹیوں کا زیور بیچ دیتے.